أعوذ بالله من الشيطان الرجيم بسم الله الرحمن الرحيم آج کا جو عنوان ہے وہ ہے سدھ مہادیو جو پانچویں جماعت کے لیے ہے اور اس کا جو لیسن ہے وہ ہم نے پورا کیا ہے مکمل کیا ہے اس کے کوشچنز اور بک ورک جو ہے وہ بھی ہم نے پورا کیا ہے اب اس میں واحد جمع ہے وہی ہم لکھیں گے آج اور ساتھ میں ہم آپ کو بتائیں گے واحد کس کو کہتے ہیں اور جمع کس کو کہتے ہیں پہلے واحد وہ اسم ہے جو صرف ایک چیز یا شخص کے لیے استعمال کیا جائے جیسے لڑکا بچہ کرسی تحفہ فوج وغیرہ جمع وہ اسم ہے جو ایک سے زیادہ چیزوں یا اشخاص کے لیے استعمال کیا جائے جیسے لڑکے توحائف طائف افواج وغیرہ واحد اسکول میں آپ نے پڑھا ہی ہوگا واحد سنگولر کو کہتے ہیں اور جمع پلورلز کو کہتے ہیں پلورل کو کہتے ہیں رستہ رستے صوبہ صوبے یہ آپ کی بک پر بھی ہے علاقہ علاقے اثر آثار ادب آداب احسان احسانات امین امنا عرض اراضی استاد اساتذہ خبر اخبار حکم احکام حرکت حرکات تصویر تصاویر